اور پھر صحابہ کرام کا بھی یہ عقیدہ نہیں تھا نہ کہ حضور اللہ موجود ہیں, ورنہ صحابہ پوچھتے اللہ کے رسول سے, حضور ذرا علم غیب کے زور سے بتا دیجیے آسمان واقعی شہید ہو گئے؟ نہ صحابہ نے پوچھا نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب نے یہی سمجھا کہ مسلمان شہید ہو گئے. لڑائی جھگڑے کی کوئی بات ہی نہیں. مائی ڈیئر مولانا, مان لیجیے, مان لیجیے اللہ رضا کوئی بات نہیں, مان لیجیے کہ انبیاء وہی جاتی ہیں جو خدا بتائے, اور جو خدا نہ بتائے وہ انبیاء نہیں جانتی. ہاں وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں بابا صاحب نے کتنی پیاری بات کی, کتھے پرسی از گل کردا فردم کہ اے روشن روحر پیرے خیرت من. اسی نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے پوچھا, اے روشن ضمیر بزرگ ذرا بتائیے نا کہ مصر پوئے پیرا ہم شمی دی چرا کر چاہی کنانس نبی دی. مصر سے آتے ہوئے پردے کی مہک تو آپ نے یہاں محسوس کر لی, جب کنان کے صوبے میں بہتر محسوس کا تم پتا کیوں نہیں چلا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حال من بر کے جہان دمے پیدا دیگر دم نہانت. ہمارا معاملہ تو بس بجلی کا, جیسے بجلی کونتی ہے تو زمین پر پڑے ہوئے تنکے بھی نظر آئی, بجلی کونتنے سے سارا ماحول موسم ہو جاتا ہے, جب ہم پہ بھی وہی کی بجلی کونتی ہے تو فرش پہ بیٹھے ہوئے عرش کی باتیں بتاتے ہیں. حال پر پر جہاں جب پیداوار دیگر دم نہان گہے بل تار میں آلام سینے گہے بل پشت پائے نبی نے. کبھی کبھی تو ہم عرش کی خبریں بتاتے ہیں اور کبھی پاؤں کے نیچے والی چیز کی بھی خبر نہیں ہوا کرتی. یہ دستور کی بات, اور ذات دستور میں فرق مراتب ضروری ہے, اور فرق مراتب توحید نہیں ہوا کرتا. عدل یہی عدل ہے, فرق مراتب کیا جائے, اور جب فرق مراتب نہ ہو تو پھر زندگی ہوا کرتا.